बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इम्तिहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए तो अल्लाह ताला ने इन्हें बादशाहत अता फरमाई। और जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दोबारा मिस्र पहुँचे और अपने भाई बिन्यामीन की रहाई की दरख्वास्त की, तो इस मौका पर उन्होंने सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यानी उनके बाबा जान का पैगाम पहुँचाया। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का ख़त पढ़ा तो ज़ारो कतार रोने लगे। इसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि वो यूसुफ़ हैं जिसे बचपन में कुएं में फेंक आए थे। ये सुनकर इनके भाइयों ने इनसे माफ़ी मांगी तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इन्हें माफ़ कर दिया और अपने भाइयों से कहा, अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर जाओ और अब्बा जान के चेहरा अनवर पर इसको डाल दो तो इनकी बिनाई वापस आ जाएगी। तुम सब लोग सब घर वालों को साथ लेकर मिस्र आ जाना। ये सुनकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा भाई जिसका नाम यहूदा था कहने लगा, ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा क्योंकि मैं यूसुफ़ का बकरी के खून से रंगा हुआ कुर्ता बाबा के पास लेकर गया था जिससे मेरे बाप को तकलीफ़ हुई थी। आज जब मैं ये कुर्ता लेकर जाऊंगा तो यकीनन मुझसे बहुत खुश होंगे। यहूदा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर खुशी खुशी मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ अपने वालिद और सब ख़ानदान को लाने के लिए 200 सवारियां भी भेजीं। यहूदा जैसे ही सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो कनान में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने लगते जिगर और जान से प्यारे बेटे सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई तो उन्होंने अपने पोतों से कहा, इस बात को कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में बयान किया। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अगर तुम मुझे ये ना कहो कि बूढ़ा सठिया गया है तो मुझे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू आ रही है। तो याकूब अलैहिस्सलाम के पोतों ने कहा, आप अब भी उस पुरानी बात पर पड़े हुए हैं, भला कहाँ यूसुफ़ और कहाँ उनकी खुशबू। तो जब बरादराने यूसुफ़ उनका कुर्ता लेकर घर पहुँचे, अपने वालिद के चेहरे पर डाला तो उनकी आंखें दुरुस्त हो गईं और उनकी रोशनी वापस आ गई। जिस पर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने तुमसे ये नहीं कहा था कि अल्लाह ताला के बारे में जितना मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने बेटों की माफ़ी मांगी और दुआ की और इनकी दुआ की वजह से तमाम बरादराने यूसुफ़ की बख्शिश हो गई और अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी सुनाई कि आपके बेटों के गुनाहों को आपकी दुआओं से माफ़ फरमा दिया गया है। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लखते जिगर सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तरफ मुल्के मिस्र जाने की तैयारियां शुरू कर दी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान के 72 या 73 आदमी थे जो मिस्र रवाना हुए।
جب حضرت یعقوب علیہ السلام کا قافلہ مصر کے قریب پہنچا تو حضرت یوسف علیہ السلام ایک عظیم الشان جلوس کے ہمراہ آپ کے استقبال کے لیے آئے۔ اس جلوس کے دونوں اطراف مصر کی عوام با ادب کھڑی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے یہوذا سے پوچھا کہ یہ فرعون مصر کا لشکر تو نہیں؟ تو یہوذا نے انہیں کہا، نہیں ابا حضور، یہ آپ کے لختے جگر سیدنا یوسف علیہ السلام کا لشکر ہے جو آپ کے استقبال کے لیے آیا ہے۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام اس بات پر حیران ہوئے تو اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت جبرائیل امین تشریف لائے اور آپ سیدنا یعقوب علیہ السلام سے فرمایا، اے اللہ کے نبی، ذرا سر اٹھا کر دیکھیے، آسمان کے فرشتے بھی آپ کی خوشی میں تشریف لائے ہیں، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے ہیں۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند سیدنا یوسف علیہ السلام سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو آپ دیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ اس کے بعد آداب شاہی کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے کہ یہ سجدہ تعظیمی تھا جو اس وقت جائز تھا۔ سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا، ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کر دیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے کر آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی پیدا کر دی۔ بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم اور حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں اور میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند ہیں، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا اور اس نے ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی باقی کی زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں دفن کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے 120 سال کی عمر پائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے وصال کے بعد ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں دفن کیا جائے۔ مصر کی عوام کا آپ سے محبت کا یہ عالم تھا کہ ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ آخر عالیان مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے۔
تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس پانی سے برکت حاصل کر سکیں۔ اس لیے آپ کے جسم اطہر کو سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کر دیا گیا۔ تقریباً 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا گیا، تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی اپنے ساتھ لے جانے کا حکم خداوند قدوس نے دیا، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا تابوت نکال کر اپنے ساتھ ملک شام فلسطین لے گئے، جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو آپ کے آباء و اجداد جناب حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک کے نزدیک دفن کر دیا گیا۔